बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अब्बास गुल। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप पर अपना ख़ास फजल व करम फरमाए और आपके लिए ये जुलाई का मिड का हफ़्ता खुशखबरियाँ और आसानियाँ पैदा फरमाए। आमीन सुम आमीन। आप देख रहे हैं गुल्स टीवी और नाजरीन, आपकी मोहब्बत का शुक्रिया अदा करता हूं कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते, बेल आइकॉन को भी दबा लेते हैं और आपको नई वीडियो मिलती है। आप नए नए सवाल भी मुझे भेजते हैं, मैं इसका आपका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। जुलाई का ये वस्ती हफ्ता यानी 14 जुलाई से 20 जुलाई तक कायनाती फल्कियात की रो से एक इंतहाई एहसास और इनकलाबी मोड़ पर खड़ा है। इस हफ्ते ज़ोहल और मुश्तरी के दर्जात में जो जाविया बन रहा है वो बज़ाहिर खामोश नज़र आने वाले जायचों में एकदम से माली और कारोबारी हलचल पैदा करने जा रहा है। इल्म नजूम की गहराई इस्लाह में कहीं तो इस हफ्ते कई बुर्जों के लिए डोंग योग यानी माली अरूज फाल होता हुआ नज़र आ रहा है, जबकि चंद बुरूज के जायचों में शम्स और मरीख का तख्यार जाविया जज्बाती और ख़ानदानी ज़िंदगी में अलर्ट जारी कर रहा है। अगर आप नौकरी, कारोबार, सेहत या रिश्तों के हवाले से किसी ग्रां कदर और मुस्तनद इल्मी रहनुमाई के मुंतज़िर हैं तो ये तफसीली जायचे का तज्ज़िया आप ही के लिए है। हमेशा की तरह हर बुर्ज के आखिर में मैं इसका मखसूस नजूमी अलर्ट यानी कि रूहानी इलाज और सदका भी बताऊंगा। आइए इल्म की इस गहराई की दुनिया का आगाज़ करते हैं और अपनी इस वीडियो को पूरा देखिएगा। हो सकता है कि इसमें आपका, आपके ख़ानदान का, आपकी फैमिली का बुरूज हो जो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। सबसे पहले हम बात करेंगे जनाब बुर्ज एरिस की। हमल मालियाती और पेशा वाराना ज़िंदगी के हिसाब से मरीख के दर्जात आपके कैरियर के 10वें घर को बराह रास्त तवानाई फराहम कर रहे हैं। वो कारोबारी अफराद जिनका काम रियल एस्टेट तामीरात से जुड़ा है, इन्हें इस हफ्ते कोई बड़ी कामयाबी मिल सकती है। माली ग्राफ ऊपर जा सकता है, रुके हुए पैसे आपको मिल सकते हैं, रुकी हुई डील हो सकती है और कोई ऐसी जगहों से खुशखबरी मिल सकती है जिसका आप भूल चुके हैं या ख्वाबो ख्याल में नहीं है। राब्ते और रिश्तेदारियां के हवाले से चौथे घर में कमर की आर्जी ट्रांजिट की वजह से घर में किसी बात पर बहस हो सकती है। अपनी गुफ्तगू में तलखी पैदा ना होने दें, बल्कि अच्छे और सहल तरीके से गुफ्तगू का आगाज़ करें और बर्दाश्त करें, सब्र करें। हर बात का जवाब देना ज़रूरी नहीं होता, वरना इस हफ्ते आपकी थोड़ी सी जज्बातीपन आपको नुकसान दे सकता है और रिश्तों में दरार पड़ सकती है। सेहत के हवाले से जिगर की हिद्दत और खून के दबाव के मसाइल सर उठा सकते हैं। गुस्से पर काबू रखें और अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें। खाने पीने की चीज़ों में बहुत एहतियात बरतें। पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें। सदका मंगल के दिन किसी भी सुबह या कहारों का विर्द करें 101 मरतबा और सुर्ख चीज़ का, गोश्त का, लोबिया का सदका दें। अल्लाह पाक आपके लिए आसानी फरमाएगा इंशाअल्लाह। अब हम बात करेंगे जनाब बुरूज सोर यानी टोरस की। मालियाती पेशा वाराना ज़िंदगी के हवाले से टोरस आपके हाकम सियारे ज़ोरा के साथ नज़र इस हफ्ते आ रही है। इस हफ्ते आपके बख्त के 9वें घर को जला बख्श रही है। अगर आप बैरून मुल्क मुलाजमत या वीज़े के असूल के लिए गोशा हैं तो रुकावटें दूर होने का वक्त आ चुका है। अल्लाह पाक की तरफ से गैब की मदद आपको होगी और आपके काम रुके हुए और अचानक आपको कोई बड़ा तोहफा मिल जाएगा, खुशखबरी मिल जाएगी। रिश्तेदारियों और राब्तों में बहुत एहतियात करें। 5वें घर की मजबूत औलाद की तरफ से सुख का बायस बनेगी। मुजद्दद अफराद के लिए नए रिश्तों के पैगामात आ सकते हैं। ऐसी बेटियां, बहनें जो टोरस की बुर्ज की हैं और उनके रिश्तों के मामलात रुके हुए हैं, वो अपना जुमेरात के दिन सदका दें और नमाज तहज्जुद में जाकर दुआ करें। अल्लाह पाक आसानी फरमाएगा। सेहत और नजूमी यानी कि रूहानी इलाज के हवाले से गले या टॉन्सिस की तकलीफ हो सकती है, ठंडी चीज़ों से परहेज़ करें। जुम्मे के दिन सफ़ेद रंग की खुशबूदार चीज़ यानी मोतिये के फूल ले या उसका इत्र इस्तेमाल करें।
اور مٹھائی بچوں میں تقسیم کریں، اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا۔ اب ہم بات کریں گے جناب برج جوزا جمنائے۔ مالیاتی اور پیشہ ورانہ زندگی جوزا کی حاکم سیارہ عطارد آپ کے اخراجات اور بیرونی معاملات کو 12ویں گھر میں درجات کے حساب سے تھوڑا کمزور ہے۔ کاروباری حضرات اس ہفتے کسی کو بڑا قرض دینے سے گریز کرے ورنہ واپسی مشکل ہو جائے گی۔ جوزا اپنے گھریلو معاملات کی طرف توجہ کرے اور ایسن طریقے سے اپنی فیملی کو ساتھ لے کے چلے۔ چھوٹی سی رنجش اور پریشانی آپ کے خاندان کو بڑے حادثے کی طرف دھکیل سکتی ہے۔ رابطے اور رشتہ داریوں میں بہت احتیاط کریں۔ دوستوں کے ساتھ تعلقات اچھے رہیں گے، لیکن شریک حیات کے ساتھ کسی پرانے مالی معاملے پر سرد مہری آ سکتی ہے۔ صحت اور روحانی علاج کے حوالے سے ذہنی پریشانی اور بے خوابی کی شکایت ہو سکتی ہے۔ رات کو یوگا یا واک کیا کریں۔ کھانے پینے کی چیزوں میں احتیاط کریں۔ اپنی باتیں کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں جس کا آپ کو نقصان ہو سکتا ہے۔ پرندوں کو دانہ ڈالیں اور بدھ کے دن کسی غریب کو کھانا کھلائیں۔ اللہ پاک آپ کے لیے اور آپ کی اولاد کے لیے آسانیاں فرمائے گا انشاءاللہ تعالی۔ اب ہم بات کریں گے جناب برج سرطان کینسر کی۔ مالیاتی اور پیشہ ورانہ زندگی کے حوالے سے کینسر آپ کے 11ویں گھر میں قمر اور مشتری کا اثر اس ہفتے آپ کے لیے کسی غیر متوقع لاٹری یا منافع کا سبب بن سکتا ہے۔ نوکری پیشہ افراد کے لیے ترقی اور مراد کے واضح اشارے موجود ہیں۔ رابطے اور رشتہ داریوں کے حوالے سے آپ کو بہت احتیاط کرنا ہوگی۔ ازواجی زندگی کا گھر یعنی 7واں گھر زول کے 10ویں گھر میں نظر رکھے ہوئے ہے، جس سے لائف پارٹنر کی صحت یا اس کے مزاج میں چڑچڑاپن آ سکتا ہے۔ ان کے ساتھ نرمی سے پیش آئیں اور خاندانی باتوں، سنی سنائی باتوں پر کان دھر کے اپنے آپ کو اور اپنے خاندان کو ٹینشن میں نہ ڈالیں۔ بات کو اچھی طرح سنیں، جان پڑتال کریں، پھر جواب دیں۔ صحت اور روحانی علاج کے حوالے سے معدے کا نظام متاثر ہو سکتا ہے۔ سادہ غذا کا استعمال کریں۔ شوگر اور بلڈ پریشر پر خاص نظر رکھیں اور اپنے معالج کے ساتھ رابطے میں رہیں۔ پیر کے دن کچے دودھ کا صدقہ دیں یا پانی شربت بنا کے لوگوں کو پلائیں۔ اللہ پاک آپ کے لیے بہت آسانیاں فرمائے گا انشاءاللہ۔ اب ہم بات کریں گے جناب برج اسد لیو کی۔ مالیاتی اور پیشہ ورانہ زندگی کے حوالے سے لیو شمس کے باوقار پوزیشن آپ کے 10ویں گھر کو بہت بلندی اور منور کر رہا ہے۔ سرکاری افسران یا بڑے اداروں کے سربراہان کے لیے یہ ہفتہ ان کی ساکھ اور اقتدار میں اضافے کا باعث بنے گا۔ نئے منصوبے فائل ہوں گے، نئی ذمہ داریاں آپ کو ملیں گی اور اس کی وجہ سے آپ کے اوپر ایک پریشر آئے گا جس کی وجہ سے آپ نے اپنے آپ کو بہت کنٹرول میں رکھنا ہے۔ والد یا والدہ کی جگہ کسی بزرگ کی دعائیں آپ کے لیے ڈھال بنیں گی۔ خاندانی جائیداد کے تنازعات حل کی طرف جائیں گے۔ بھائیوں اور بہنوں کے حصوں کے معاملات کو آپ جلدی حل کریں ورنہ آپ کے لیے نقصان زیادہ ہوگا۔ صحت کے حوالے سے ہڈیوں کا درد یا آنکھوں کی کمزوری الرٹ مانگ رہی ہے۔ ڈاکٹر سے رجوع کریں اور اپنا علاج مکمل کریں۔ نظر بد کا علاج کریں اور کوئی دم درود ضرور کروائیں۔ دھوپ کی شدت سے بچیں تاکہ آپ کی صحت ٹھیک رہے۔ اتوار کی صبح سورج نکلتے ساتھ آپ 1.25 کلو گوشت کسی کو صدقہ دیں یا گندم کا 1.25 کلو گندم کا صدقہ دیں۔ اللہ پاک آپ کے لیے آسانی فرمائے گا انشاءاللہ۔ اب ہم بات کریں گے جناب برج سملہ ورگو کی۔ مالیاتی اور پیشہ ورانہ زندگی کے حوالے سے ورگو 9ویں گھر کے درجات آپ کے بخت کو زبردست سپورٹ کر رہے ہیں۔ آپ کا لک جو پچھلے کئی ہفتوں سے پریشانی میں تھا اب اس کا دروازہ کھل گیا ہے۔ وہ طلبہ جو اعلیٰ تحقیق اور تعلیم کے لیے بیرون ملک جانا چاہتے ہیں، جو فنڈنگ کے منتظر تھے، ان کا کام اس ہفتے بننے جا رہا ہے۔ کاروباری اسفار سے بڑا دھندا اور بڑھ سکتا ہے۔ اپنی نیک نیتی ایمانداری کا دامن نہ چھوڑے۔ اللہ پاک آپ کے لیے بہت آسانیاں فرمائے گا۔ رابطے
اور رشتہ داریوں پر بہت احتیاط کریں۔ آپ کے قریبی دوست آپ سے ناراض ہو سکتے ہیں، ایک بڑی ڈیل ہوتے ہوئے دوستوں کی غلط فہمی کی وجہ سے خراب ہو سکتی ہے۔ سماجی حلقہ وسیع ہوگا اور مذہبی روایتی کاموں کی طرف آپ کا جھکاؤ فیملی میں عزت بڑھائے گا۔ اپنی فیملی میں جو غریب لوگ ہیں ان کی ضرور مدد کریں، ان کی دعائیں آپ کے لیے بہت کارساز ہوں گی۔ صحت کے حوالے سے اعصابی تھکن حاوی ہو سکتی ہے، خوراک کا خاص خیال کریں، واک کریں اور کوئی ایکسرسائز وغیرہ کریں جو آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ بزرگ جو ورگو ہیں آرام کے لیے وقت نکالیں اور نیند کو پورا کریں، انشاءاللہ آسانی ہوگی۔ صدقے کے لیے آپ کسی ضرورت مند طالب علم کی مدد کریں اور کسی غریب کو کھانا کھلائیں یا اس کو کپڑے لے کر دیں، جوتے لے کر دیں، اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا۔ اب ہم بات کریں گے جناب لبرا کی، میزان برج، مالیاتی اور پیشہ ورانہ زندگی۔ 8ویں گھر میں نحوست والے سیارگان کا ہجوم یہ الرٹ دے رہا ہے کہ اس ہفتے کسی بھی قسم کی ڈیل اور سٹے بازی، لاٹری یا شارٹ کٹ والے کاروبار سے دور رہیں۔ وراثتی معاملات میں پیش رفت متوقع ہے۔ رابطے اور رشتہ داریوں پر میں بہت احتیاط کریں۔ سسرال کے ساتھ تعلقات میں کسی غلط فہمی کی وجہ سے دوری آ سکتی ہے۔ بولنے سے پہلے تولنا سیکھیں، ایک دم نہ بول دیا کریں، کیونکہ اس ہفتے بہت آپ کو احتیاط کرنی ہوگی ورنہ بہت نقصان ہو سکتا ہے۔ صحت کے حوالے سے پیٹ میں معدے کے حوالے سے پیٹ اور گردوں کے امراض سے محتاط رہیں، پانی کا استعمال زیادہ کریں، ڈاکٹر سے رجوع کریں اور اپنا مکمل علاج کروائیں، ٹوٹکوں پہ گزارا نہ کریں، پانی کا استعمال دگنا کریں۔ جمعے کے دن یا لطیفوں کا کثرت سے ورد کریں اور سفید لباس پہنا کریں، کالے رنگ سے اپنے آپ کو بچائیں، کالے جوتے اور کالے رنگ کے کپڑے سے اپنے آپ کو بچائیں، اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں فرمائے گا۔ اب ہم بات کریں گے جناب برج عقرب اسکارپیو کی، مالی اور پیشہ ورانہ زندگی کے حوالے سے اسکارپیو آپ کے 7ویں گھر میں زہرہ اور قمر کا امتزاج پبلک ڈیلنگ اور شراکت داری کے بزنس کو چمکا رہا ہے۔ اگر آپ کوئی نیا برانڈ یا پارٹنرشپ یا کوئی نئی ڈیل شروع کرنا چاہتے ہیں تو ستاروں کی چال نہایت موافق ہے۔ رابطے اور رشتہ داریاں کو بہت احتیاط سے چلائیں۔ آپ کے نزدیک افراد کے لیے یہ ہفتہ بہت احتیاط والا ہے، بولنے میں بہت احتیاط کریں، ضد سے پرہیز کریں۔ یہ ہفتہ منگنی یا شادی کی بات پکی ہونے کا بھی ہفتہ ہے۔ لائف پارٹنر کے ساتھ خوشگوار یادیں بنیں گی۔ صحت کے حوالے سے پاؤں میں سوجن یا چوٹ کا اندیشہ ہے، سر درد ہو سکتا ہے، کمر میں درد ہو سکتا ہے جس کے لیے آپ کو احتیاط کرنی ہوگی، کھانے پینے میں احتیاط کرنی ہوگی اور سفر کے دوران تو بہت زیادہ احتیاط کرنی ہوگی۔ منگل کے دن کسی مسکین کو کھانا کھلائیں، کسی بچوں کو میٹھی چیز کھلائیں اور اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا انشاءاللہ۔ اب ہم بات کریں گے جی برج قوس سیگیٹیریس کی، مالیاتی اور پیشہ ورانہ زندگی کے حوالے سے سیگیٹیریس 6 گھر میں سیارگان کی پوزیشن قرضوں کی ادائیگی اور بینکنگ معاملات کے لیے اچھی ہے۔ نوکری میں حاسدین اور دشمن آپ کے خلاف جتنی بھی چالیں چل لیں، آپ کی علمی برتری انہیں ناکام بنا دے گی۔ آپ کی نیک نیتی، آپ کی محنت، آپ کی لگن حاسدین کو ناکام بنا دے گی۔ دل کی باتیں کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں۔ سیگیٹیریس کو اپنے دائرے کو تھوڑا سا چھوٹا کرنا چاہیے، ہر بات شیئر نہیں کرنی چاہیے اور ہر بات کا جواب نہیں دینا چاہیے۔ رابطے اور رشتہ داریاں پر بہت احتیاط کرنی ہے۔ بچوں کی طرف سے کوئی خبر پریشان کن ہو سکتی ہے، بہت احتیاط کریں۔ بچوں کو گاڑی موٹر سائیکل دینے سے پرہیز کریں۔ اپنے گھریلو راز کو باہر کے لوگوں سے پوشیدہ رکھیں۔ اپنے آپ کو دکھاوے میں مت لے کے جائیں۔ صحت کے حوالے سے کوئی پرانی جلدی امراض یا خون کی الرجی سر اٹھا سکتی ہے، چھینکیں، سر درد، فلو، نزلہ، زکام ہو سکتا ہے۔ اپنی شوگر کا بھی بہت خاص خیال رکھیں، صفائی کا خاص خیال رکھیں۔ جمعرات کے دن پیلی چیز کا صدقہ دیں اور یا علیموں کا ہر نماز کے بعد 101 مرتبہ ورد کریں اور دعا کریں، اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا۔ اب ہم بات کریں گے جناب برج جدی کیپریکون کی،
माली और पेशा वराना ज़िंदगी के हवाले से कैप्रिकॉर्न 5वें घर की लहरें उन अफराद के लिए सुनहरी मौका ला रही हैं जो स्टॉक मार्केट, फाइन आर्ट्स, डिज़ाइनिंग या मीडिया के शोबे से वाबस्ता हैं। आपकी तख्लीकी सलाहियतें इस हफ्ते आपको बड़ा मुनाफा देंगी। जो बेरोज़गार हैं लोग, उनको नौकरी की ऑफ़र हो सकती है। बहुत एहतियात से नौकरी की ऑफ़र को कबूल करना है, और जिनकी नौकरी लगी हुई है उनको अगर कोई नई ऑफ़र मिलती है तो सोच के स्विच कीजिएगा, जल्दबाजी में मत स्विच कीजिएगा। लोगों से राब्ते और रिश्तेदारियों में एहतियात बच्चों के मुस्तकबिल या उनकी आला तालीम के हवाले से कोई अहम ख़ानदानी फ़ैसला तय पाएगा। मोहब्बत के मामले में पायदारी आएगी। बहुत एहतियात करें, झूठ से आपने जान छुड़ानी है और अपनी जो आपकी होने वाली बेगम है वो ख़ास तौर पे रिश्तेदारी में आपने झूठ को कम से कम रखें, वरना नुकसान होगा। सेहत के हवाले से दिल के आर्जे में मुब्तला अफराद ज़हनी तनाव से दूर रहें और चहलकदमी को मामूल बनाएं। ऐसे ही फजूल सोशल मीडिया देख देख के आप अपने आप को एंजाइटी में मत लेके जाएं। आप कुछ नहीं कर सकते, आप अपना वक्त ज़ाया कर रहे हैं। आप अपने काम की तरफ तवज्जो दें और अपने टाइम को अपने लिए कीमती बनाएं। हफ्ते के रोज़ सरसों के तेल का सदका दें या काले चने बांटें। किसी गरीब को खाना खिला दें, अल्लाह पाक आपके लिए आसानी फरमाएगा। अब हम बात करेंगे जनाब बुर्ज दिलू एक्वेरियस की। मालियाती और पेशा वराना ज़िंदगी के हवाले से एक्वेरियस चौथे घर में जोल की पोजीशन प्रॉपर्टी, ज़मीन और गाड़ी की खरीदो फरोख्त के मजबूत योग बना रही है। कारोबारी हज़रात से जायदाद में सरमायाकारी मुस्तकबिल में बड़ा फ़ायदा देगी। राब्ते और रिश्तेदारियाँ बहुत एहतियात से निभाएं। वालदा साहिबा की सेहत इस हफ्ते ख़ास तवज्जो मांग रही है। उनकी खिदमत करें और उनकी दुआएं लें। घर की सफाई और उनके वाइट वाश करने में बहुत एहतियात करें। कंस्ट्रक्शन का कोई नया काम अगर आप शुरू करने जा रहे हैं घर के हवाले से, तो अभी ना करें, 2 महीने रुक जाएं, उसके बाद शुरू करें। अगर अभी आपने ये काम शुरू कर दिया तो ये बहुत लंबा हो जाएगा और आपके अखराजात बहुत बढ़ जाएंगे। सेहत के हवाले से फेफड़ों या सीने की जकड़न और एलर्जी से होशियार रहें। आपको एलर्जी के दमे की भी शिकायत हो सकती है, सांस का फूलना हो सकता है, ब्लड प्रेशर हो सकता है, एंजाइटी हो सकती है। इस तरीके से आप अपने आप को बहुत कंट्रोल में रखें, अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें, सादी ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करें। हफ्ते के दिन काली हड़ड़ की दाल या लोहे की किसी चीज़ का सदका दे या किसी गरीब को जूते लेकर दे। अल्लाह पाक आपकी मुसीबतें, परेशानियां और बलाएं दूर फरमाएगा। अब हम बात करेंगे जनाब पाइसिस की। बुर्ज होत मालियाती और पेशा वराना ज़िंदगी के हवाले से तीसरा घर आपके बामी अबलाग और मेहनत का है। आपकी गुफ्तार यानी बोलने और तहरीरी सलाहियतें इस हफ्ते मार्केटिंग, IT और मीडिया के शोबे में नई क्लाइंट्स लाने का सबब बनेंगी और आपके कारोबार में वुसअत आएगी। आमदनी के ज़राए बढ़ेंगे जिससे आपके पास खुशहाली आएगी। अपने साथ लगे हुए लोगों का ख़ास ख्याल रखें। मज़दूर हैं, नौकर हैं, जो भी हैं, ड्राइवर हैं, उनका ख़ास ख्याल रखें। राब्ते और रिश्तेदारियों में बहुत सहल और आसान तरीका इस्तेमाल करें। छोटे भाई बहनों या पड़ोसियों के साथ कोई पुरानी गलतफहमी है तो उसे दूर कर दें। अपने अंदर रख के उससे मुख्तलिफ चीज़ों को मत गलत करें। मुख्तसर बातें फैमिली के साथ खुशियाँ लाएंगी। ज़्यादा बहस में ना जाएं और टोका टाकी ना करें जिसकी वजह से आपका फैमिली स्ट्रक्चर और फैमिली माहौल ख़राब हो। सेहत के हवाले से कान, गले या टॉन्सिस की हल्की इन्फेक्शन हो सकती है, बदपरहेज़ी से बचें। अपने डॉक्टर से रुजू करें और उसका इलाज करवाएं। नज़रें बद उतारें, अपनी गलत फहमियाँ और सोचों से दूर हों। जुमेरात के दिन किसी मुसाफिर को खाना खिलाएं और हर नमाज के बाद या रज़ाक़ों का कसरत से विर्द करें। अल्लाह पाक आपके लिए आसानियाँ पैदा करेगा। नाज़रीन, ये था हमारा 12 बुरूज का तफसीली जायचा और उसका जायज़ा। अब बात करते हैं इस हफ्ते की सबसे अहम रूहानी रेमेडी की, यानी रूहानी इलाज के हवाले से, क्योंकि इस हफ्ते मरीख और शम्स का तेज़ तर ज़ाविया हासदीन और नज़र बद के असरात को मुआशरे में तेज़ कर रहा है, जिससे चलते हुए काम अचानक बंद हो जाते हैं। अगर आप महसूस करते हैं कि रिस्क में बंदिश है या घर में नाइतफाकी रहती है
تو اس پورے ہفتے روزانہ عشاء کی نماز کے بعد 141 مرتبہ یا حیو یا قیوم بے رحمتک استغیث اول و آخر 11 بار درود شریف درود ابراہیمی جو ہے کے ساتھ پڑھیں اور اپنے پورے گھر کاروبار اور فیملی پر دم کریں اور گھر میں اپنی شاپ پہ اپنے کاروبار کی جگہ پہ لبان کی دھنی دیں، بلکہ یہ جو 141 مرتبہ یا حیو یا قیوم بے رحمتک استغیث یہ پڑھ کر لبان پر دم کریں اور پھر اس کی دھنی دیں، اللہ کے حکم سے ہر شر حاسد اور بندش کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اگر آپ اپنی تاریخ پیدائش اور وقت اور شہر کے مطابق اپنا درست اور مستند ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں یا کسی بھی پوشیدہ روحانی پریشانی کا حل چاہتے ہیں تو اسکرین پر دیے ہوئے میرے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں۔ ہمارے چینل گولز ٹی وی کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔